नाज़रीन, आज की इस वीडियो में महरदीन कहता है हमारा मुस्तकबिल इस अंगूठी की तरह रोशन है। तो वो जगुल के लिए बाबा पूरा कबीला अर्तगल की बात कर रहा है, वाज़ेह तौर पर सब उसे तस्लीम करते हैं। तो महरदीन कहता है जब तक हमारे पास गुंदोगदू और तैमूर की रस्सी है हमें किसी बात की फिक्र नहीं है, क्योंकि अर्तगल अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकेगा। हम तकरीबन पहुंच चुके हैं। जब हमारे बच्चे अपनी मुरादें पाएंगे खुशनूद अपनी जिंदगी से रुखसत होगा। और दूसरी तरफ नोयान कहता है हमें सिर्फ एक चीज का पता नहीं कि अर्तगल कहां तक जा सकता है। तो सामान कहता है नोयान, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, हो सकता है कि वो हम तक पहुंच जाए। तो नोयान कहते हैं गद्दार कौन है, हमजा या अब्दुर्रहमान? चलो देखते हैं। नोयान ने हमजा और अब्दुर्रहमान को एक काम सौंपा होता है। जैसे ही वो वापस आते हैं तो नोयान जाकर उन दोनों को कहता है तुम दोनों ने अपना काम बखूबी सर अंजाम दिया। मैं जानता हूं कि तुम थक गए होगे, जाओ और सुकून से सो जाओ। कल शाम में मौजूद सुल्तान इलाउद्दीन के महल में मेरे वफादार जासूस से मिलने जाऊंगा। इस लंबे सफर पर तुम लोगों को अपने साथ लेकर जाना चाहता हूं। रास्ते में हम मुस्तकबिल के बारे में बात करेंगे और एक जिले में तुम्हें सिप्पा सलारी के फराइज सौंपना चाहता हूं। तुम लोगों ने साबित किया है कि तुम एक नडार सिप्पा सालार हो। तुनगत यही बात है ना? तो तुनगत कहते हैं जी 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 बिल्कुल यही बात है। तो नोयान कहता है आप जाओ और अच्छी तरह नींद पूरी करो। और फिर सुबह के वक्त अर्तगल और अरब भाई अहलत से वापस आ जाते हैं। रास्ते में एक जगह पर रुक कर दोनों आराम करते हैं। तो अर्तगल जुगानी को कहता है, यानी अपने घोड़े को, इन जमीनों पर कभी दोबारा जिंदगी लौटेगी क्या? परिंदे चहचहाएंगे, हमारे घोड़े बैठे और बेटियां क्या वो दोबारा खुशियां देखेंगे? क्या इस सरजमी की तमाम मुश्किलात कभी खत्म होंगी? क्या मासूम दोबारा खुश होंगे? हम इस हिलाल के साए में कभी इकट्ठे होंगे? जुगानी, हम यकीनन दोबारा मुत्तहिद होंगे और मजबूत होंगे। हमारे इंसाफ का परचम पूरी दुनिया में लहराएगा जब तक कि हम इंसाफ के रास्ते पर चलते रहे, जब तक कि हम में इंसानियत कायम है, जब तक कि हम अपनी जद्दोजहद के लिए अपना जज्बा कायम रखेंगे। और दूसरी जानब कबीले में आयमा खातून कहती है गुंदोगदू तुम सरदार के बेटे हो, तुम्हें हमेशा सोच समझ कर फैसले करने चाहिए। देखो बेटा सुल्तान तुम्हारी बीवी है, वो मेरी बेटी की तरह है, तुम उसको इस तरह नजरअंदाज नहीं कर सकते। तो गुंदोगदू कहते हैं अम्मी जान आप ठीक कह रही है। तो फिर आयमा खातून कहती है हमेशा उसको देखो, उसका ख्याल रखो, उसे नजरअंदाज मत करो। जब वो अपने खेमे में अकेली हो उसे एहसास दिलाओ कि तुम शौहर के तौर पर उसके साथ हो, ताकि इससे बाकी और लोगों को भी पता चले। तो गुंदोगदू कहता है जी अम्मी जान जो आपका होगा। और फिर सुबह के वक्त बामसी सो रहा होता है। तुरगत उसे देखता है तो दुहान को कहता है दुहान बामसी को देखो। तो दुहान देखते ही उसके पास जाता है और कहता है बामसी मेरे भाई क्या हो रहा है, उठ जाओ यार चलो। बामसी सोया हुआ कहता है मैं आराम कर रहा हूं, क्या जल्दी है? कभी उसके साथ तलवार से पंगे करते हैं और कभी लकड़ी उठाकर उसके नाक और कान पर लगाता है। खैर आखिरकार पानी उठाकर बामसी पर फेंक देता है। बामसी गुस्से में आग बगौल हो जाता है और पूरे कबीले में उसे दौड़ाता है। और तुरगत बैठा ये सब तमाशा देख रहा होता है और बहुत ज्यादा हंसता है। दुहान बार बार उसे रीछ कहकर पुकारता है और बामसी को और चढ़ जाती है। खैर आखिरकार बामसी दुहान को गिरा ही देता है। जैसे ही दुआन गिरता है तो सामने उसकी नजर गुलबानों पर पड़ती है। लव एट फर्स्ट साइट हो जाता है। बामसी उसे पकड़कर उठा देता है। तो तुरगत गुलबानों को देखकर कहते हैं बामसी छोड़ो। और दुहान बस उसे देखता ही रह जाता है और गुलबानों भी हंसकर चली जाती है, मतलब प्यार का सिग्नल मिल जाता है। उसके जाते ही दुहान कहता है बामसी भाई मेरी तो बस हो गई, मैं पिघल चुका हूं, मेरे अंदर कोई आ गए। तो तुरगत कहता है भाई तुम्हारे तो रोंगटे खड़े हो गए हैं, अब तुम्हारा नींद से कोई लेना देना नहीं। तो बामसी कहते हैं तुम बुरी तरह से शर्मिंदा हो चुके हो। तो दोनों बहुत ज्यादा मुस्कुराते हैं, मगर दुहान बिल्कुल चल्ला पागल हो जाता है। उसे देखते ही पता नहीं वो लड़की थी या मैग्नेट जो ऐसे दुहान को अपनी तरफ खींच लिया। और उसी के साथ गुलबानो जाकर आलिया को मिलती है। तो आलिया उसे खुश आमदीद कहती है और उसका हाल अहवाल पूछती है और कहती है तुम एक लंबे सफर से आई हो, जाओ और आराम करो। अब खेमे में बहुत से मसाइल आ चुके हैं, तुमने सुनने होंगे। काई हमारे कबीले में पनागजीन है
اس کے وہاں سے جاتے ہی دوان پاگلوں کی طرح اس کا پیچھا کرتا ہے اس سے بات کرنے کے لیے، مگر اسے آخر وقت تک موقع نہیں ملتا اور گلبانو چلی جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ گندوگدو آ کر سلجان کو ایک طرف بلاتا ہے۔ گونچگل یہ دیکھ کر کافی جلتی ہے اور چھپ کر ان کی باتیں سننا شروع کر دیتی ہے۔ تو گندوگدو کہتا ہے، امی جان نے مجھے احساس دلایا کہ تم ابھی بھی میری بیوی ہو، اور وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ حالانکہ میں گونچگل سے شادی کر رہا ہوں، مگر کبھی کبھی رات کو میں تمہارے پاس بھی آؤں گا، اور ہاں اگر تم نے اپنی زبان پر قابو نہ رکھا اور پرسکون نہ رہی تو یہ فیصلہ بدل بھی سکتا ہے۔ سلجان یہ سن کر کافی خوش ہو جاتی ہے اور گندوگدو کے جاتے ہی گونچگل ادھر آ جاتی ہے اور سلجان کو کہتی ہے، آج کے بعد تم گندوگدو سے دور رہو گی، اگر ایسا نہ کیا تو میں تمہارے ہار کے بارے میں سب کو بتا دوں گی۔ جب تم نے اس بڑھیا کا خون کیا تھا تو سلجان یہ سن کر کافی پریشان ہو جاتی ہے۔ اب سلجان کے لیے ایک اور پریشانی پیدا ہوگی، اور پھر دوسری جانب دونوں قبیلوں کے سپاہی کھڑے ہوتے ہیں کہ گندوگدو ادھر پہنچ جاتا ہے۔ سب اس کا پرزور استقبال کرتے ہیں۔ تو گندوگدو کہتا ہے، کائی اور دودرگا قبیلے کے بہادر سپاہیوں، ہم آج کے بعد ایک ہی نسب کے سپاہی ہوں گے اور ایک فوج بنیں گے۔ آج کے بعد ہم ایک ہی قبیلے کے سپاہی ہیں۔ ہمارے آبا و اجداد اغوث خان کے بہادر جوانوں، اسلام ناقابل تسخیر ہے، یا غازی یا پھر شہید، منگولوں کے خلاف ہم ایسی ہی شہادت کو دیکھیں گے۔ اور پھر کہتا ہے، شاباش، چلو مجھے اس کا نمونہ دکھاؤ۔ تو دونوں قبیلوں کے سپاہی ایک دوسرے کو ملتے ہیں اور کافی خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ پاسی کھڑا مہردین تیمور کو کہتا ہے، گندوگدو ایک اچھا سپہ سالار ہے، لیکن تم بھی اس سے کم نہیں ہو۔ مایوس اور پریشان نہ ہو، وہ کائی کی امید ہے اور تم دودرگا کی۔ اور پھر اسی کے ساتھ گندوگدو ترگت کو اشارہ کرتا ہے۔ تو ترگت کہتا ہے، سپاہیوں، تیمور صاحب ٹھیک ہو گئے اور وہ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ تیمور صاحب کے لیے اور گندوگدو بھائی کے لیے، گندوگدو بھائی زندہ باد، تیمور صاحب زندہ باد، کافی زیادہ دونوں کے لیے نعرے بازی کرتے ہیں۔ اور دوسری جانب جنگل میں تنگت نے اپنے پڑاؤ سے بھائی ایک کبوتر اور مکتوب لکھنے کے لیے اپنا سارا سامان چھپا کر رکھا ہوتا ہے، اور اچانک آ کر سب کچھ نکالتا ہے اور اکتائی خان کو مکتوب لکھتا ہے، جس میں یہ بیان کرتا ہے، خانوں کے خان اکتائی خان، آپ کی ہدایت کے مطابق میں نویان کے ہر قدم پر نظر رکھے ہوئے ہوں۔ ارطغرل کے خلاف بس ایک ہی انتخاب باقی ہے، اگر ایسے ہی چلتا رہا تو ہماری فوج کے لیے اور جرم پار کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ آپ کو جو اقدامات کرنے ہوں گے وہ میں لکھوں گا۔ اور پھر یہ مکتوب کبوتر کے پاؤں میں باندھ کر اسے اڑا دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ ایک سپاہی آ کر کہتا ہے، تنگت، حمزہ ابھی تک سو رہا ہے مگر عبد الرحمن کہیں نہیں۔ اور دوسری جانب قبیلے میں گلبانو مٹی کا ایک برتن خرید رہی ہوتی ہے کہ دوہان اسے چھپ کر دیکھتا ہے۔ اسی دوران ترگت اور بامسی دونوں ادھر پہنچ آتے ہیں۔ تو بامسی کہتا ہے، تم کس کی جاسوسی کر رہے ہو؟ وہاں کیا ہے؟ تو ترگت کہتا ہے، بھائی ہم جانتے ہیں یہ کس کا پیچھا کر رہا ہے۔ تو بامسی کہتا ہے، میں سمجھ گیا بھائی، ارے دوان، ہم کافروں سے لڑ کر پاگل ہو چکے ہیں اور تم پیار کے لیے اپنا دماغ خراب کر رہے ہو۔ اسی کے ساتھ دونوں سے کہتے ہیں، بھائی جاؤ جاؤ، گلبانو جا رہی ہے، جلدی جاؤ۔ دوستوں، اور پنگے بازی نہ ہو، یہ کبھی ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی گلبانو وہ برتن لے کر نکلتی ہے، دوان کہتا ہے، یہ بہت بھاری ہوگا، میں آپ کی مدد کرتا ہوں۔ تو وہ کہتی ہے، نہیں، مجھے مدد نہیں چاہیے، برائے مہربانی کسی اور کی مدد کرے۔ مگر دوان کہتا ہے، میں اصرار کر رہا ہوں، آپ مجھے دیں، یہ بھاری ہوگا۔ ان دونوں کا یہ اصرار جاری ہوتا ہے۔ دوان اس سے وہ چھیننے کی کوشش کرتا ہے، لیکن بدقسمتی سے وہ نیچے گر کر ٹوٹ جاتا ہے۔ تو گلبانو کہتی ہے، شکریہ آپ کی مدد کا، اور یہ کہہ کر چلی جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ ترگت، بامسی بھی ادھر پہنچ جاتے ہیں اور اس پر ٹاؤنٹ مارتے ہیں اور خوب ہنستے ہیں۔ اور دوسری جانب غنی کے غار میں عبد الرحمن آ کر غنی کو کہتا ہے، غنی بھائی، قبیلے جاؤ اور ارطغرل بھائی کو بتاؤ، نویان محل میں موجود اپنے جاسوس سے ملے گا، وہ کل ملنے جائے گا۔ تو غنی کہتا ہے، ارطغرل بھائی نے حکم دیا ہے، اب تمہارا کام ختم ہو گیا ہے، اب آپ واپس نویان کے پاس نہیں جائیں گے۔ ارطغرل بھائی فکر مند ہیں، انہیں لگتا ہے کہ نویان کو آپ کے بارے میں پتہ چل گیا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ آپ واپس آ جائیں۔ تو عبد الرحمن کہتا ہے، میں جانتا ہوں کہ ان کو میری فکر ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں، لیکن نویان کو مجھ پر شک نہیں ہوا۔ میں جانتا ہوں اگر میں واپس نہ گیا تو ہم محل اور قبیلے میں موجود غداروں کو کبھی تلاش نہیں کر پائیں گے۔ غنی کے کافی روکنے پر بھی
عبد الرحمان نہیں رکتا اور دوبارہ چلا جاتا ہے۔ تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ دوستوں کو آج کے ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ ایپیسوڈ کیسا لگا لائک یا پھر ڈس لائک کر کے بتائیں، اور اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔